مردان میں آیا ہے تو یہ تو میرے لیے اور بھی خوش نصیب ہے میری کیونکہ ان کا جو گانا ہے یہ میرے ٹیسٹ جتنے میرے ویورز مجھے دیکھ رہے ہیں جہاں جہاں پر بھی ہے ایک بار حبیبی ریسٹورنٹ الحمدللہ ہر جگہ ہے پاکستان میں ایک بار آپ چلے جائیں اور ان کا ٹیسٹ دیکھ لیں ٹیسٹ پہ ان کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے آپ دوسرے ریسٹورنٹ چھوڑ دیں گے میں نے چھوڑا ہے آپ بھی چھوڑ دیں گے آپ کیا ناشتے کے لیے آئیں گے یا نیکسٹ ڈے اس حوالے سے بتائے تاکہ آپ کے جو لاکھوں آڈینس ہے آپ کی جو لاکھوں مداح ہے وہ بھی یہاں پہ آئے اور آپ کو دیکھے اس حوالے سے آپ کیا کہیں کس کہ بھائی آپ یہاں پہ آئیں گے ناشتہ کے لیے آئیں گے ڈنچ کے لیے آئیں گے یا ڈنر کے لیے آئیں گے اس کے پلیٹ مشہور ہے تو آپ کیا یہ تو میرا بھائی ہے اور میں ہر ٹائم آ سکتا ہوں جب بھی مجھے بھوک لگتی ہے تو میں باہر میں کھاتا زیادہ ہوں لیکن میں باہر کہیں نہیں کھاتا بس یہ میرا گھر ہے ناشتے کے لیے بھی آئیں گے لنچ کے لیے بھی آئیں گے بریک فاسٹ کے لیے ڈنر کے لیے ہر ٹائم آئیں گے امریکہ خود دو تین سال رہا ہوں اور وہاں جو پاکستانی تو ہے جو امریکن مجھے پیار دیتے ہیں تو ان سب کے لیے بھی میرا بس تھینک فل ہوں اتنے عزت کے قابل جیسے کہ آپ کو پتا ہے حبیبی ریسٹورنٹ مردان میں بھی اوپن ہو گئے الحمدللہ ایک بہت بڑا برانڈ ہے انٹرنیشنل برانڈ ہے اب مردان میں بھی آ گیا تو پوری مردان کو ہماری طرف سے کنگریچولیشنز اور آپ ویلکم ہیں اور یہ بالکل مین روڈ پر ہی ہے نوشیرا روڈ پہ ایک بار تو ہماری طرف سے لازمی وزٹ کریں یا آپ کچن دیکھ سکتے ہیں ہائجین سب کچھ صفائی کے لحاظ سے سب کچھ دیکھ لیں اور راجی خان بابا نے خبروں کا الحمد للہ جمنگا دا عرص جی دا انٹرنیشنل معیار مطابق دا ٹول جمنگا پیچھے دکھائے کپڑا ڈاؤ بیٹا دا ٹول جمنگا انٹرنیشنل معیار مطابق دا ٹول فوڈ دے خان بابا دا پتہ ہی سو خرم پبلک تو پتہ لگو تو پکار دی چھ منگا کبھی وہ شیخ انہوں جگہ سمرا ہے جین دے دا سورا دے دا خان بابا دے کی پلاسٹک دا پلاسٹک دے مدی بانے پلاسٹک لے کے دلے دے دی بانے آسکل ڈیٹ پلاسٹک بھی پاپن مسالے دا ٹول کور بھی
da samra recipes da da petrol zamunga kakkol of food ribai food ta sul lagam de narazi da chicken da yuta ta sul matlab der hai ki ke sura ta prat da aksar u par sul guru che alta sarche vich arga ni ya da gol amar saman sta sul de level so mun bar so gol der ja first ta sul zamun ke jo yu so vai sta sul quality de ki compromise ji as a president pakistan hotel restaurant association aur da bibi restaurant chain ceo president chicken ke galat kar ki kya karobar khud pak kalam na kamyab hai aur khas kar je to food bande she de de ke jinja milawat kade de aur milawat wala allah pak quran ki veli jidam saran de az agi ke iman yo darjam ne bhi to alhamdulillah munga khak quality khak quantity aur khak kare peso wale inshallah khak quran jada har sade bole shi har sade pade de shi to agam unta ta tawassar ho rahe rates mashallah de school rates o mungi zimawari uze balke pal zimawari lan da harsa yo bera ta su khama kharashe visit uke ta su fan na shwe o baba wa tarazale lo